کیمرہ صحیح رہا اوکے یہ صرف میں دیتا ہوں پیچھے تک نہیں لینا تو بہت بری ہے چھوڑ میرے پاس تک اوپن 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 leave this card just open the gift ادھر جا کے بنا نا ایک منٹ روندی روندے نا اس کو بھوک لو صبر نہیں ہے اوکے اوپن اینڈ گو ہوم بچ گو ہوم بچ مامی ول کم ہیئر کم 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 مامی ول کم ہیئر مایا نہیں کھڑی ہو کے بنا دے بندے مایا فور گاڈ سے گو اوے گو ہوم بچ کے بنا مجھے یار ادھر پکچر آئے گی ویڈیو آ رہی ہے تھینک یو ویری مچ پٹ ان دا بیگ میرا کار ویسا ہے مجھے نہیں پتہ میں نے پٹھی کیا سجے کے لیے بس مجھے کو رہا صحیح لگا اور نہیں دکھاتے یار نہیں ہے یہ انہوں نے ویسے کسی اور کام کے لیے رکھی ہوگی جو چلاکی کی ہے نا تو تم نے بھی ویسے ہی کیا دے مجھے This is a gift for Attia. ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ